حاجی بشیر مٹن شاپ کی جانب سے فخریہ پیشکش، قربانی میں آسانی کے لیے ہماری خدمات حاصل کریں۔ 15-16 کلو دیسی چھترا، سری پائے، کھال، کلیجی، اوجڑی اور ذبح کروائی سمیت تیار چھترا، 53,000 روپیہ۔ 19-20 کلو 65,000 روپیہ۔ 15-16 کلو دیسی بکرا دوندا، سری پائے، کھال، کلیجی، اوجڑی اور ذبح کروائی سمیت تیار بکرا، 55,000 روپیہ۔ 19-20 کلو 68,000 روپیہ۔ قربانی کے جانور ذبح کروانے کے لیے ہماری شاپ پر لائیں۔ رابطہ وحید زبیر، فون نمبر 03234825555، 03009403746، نوید احمد 03212100800۔ دکان کا ایڈریس نوٹ فرما لیں، دکان نمبر 10، سیٹھاں والی باغیچی، سہر روڈ، بغبان پورہ، لاہور۔